वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 22 सितंबर 2024 बरोज़ इतवार कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हम्मल। आज ख़ानदान से मुतल्लिक जारी मसाइल हल होंगे और बाहमी ताल्लुकात में मिठास भी बढ़ेगी। नौजवानों में उम्मीद की नई किरण उभरेगी। आज बाहमी ताल्लुकात में जारी कशीदगी को किसी की सालसी के ज़रिए आसानी से हल किया जा सकता है। आज गैर ज़रूरी ख़यालात से दूर रहें। फ़ुज़ूल चीज़ों पर तवज्जो मरकूज़ करने से आप परेशान हो सकते हैं। बच्चों की तालीम से मुतल्लिक कामों में बहुत हलचल रहेगी। आखिर में ये हलचल भी कारआमद साबित होगी। इस वक्त कोई नई सरगर्मी शुरू करने पर तवज्जो ना दें। आज कारोबार में चैलेंजेस होंगे। स्टॉक मार्केट और तेज़ी की सरगर्मियों में गलती से भी पैसा ना लगाएं वरना नुकसान हो सकता है। अपने हरीफों के अमाल पर नज़र रखना ज़रूरी है। दफ्तर में मुनासिब इंतज़ाम रखा जाएगा। घर की देखभाल में अहले खाना और शरीक हयात की तरफ से मुकम्मल ताउन हासिल रहेगा और दोस्तों से मुलाकात खुशगवार होगी। आज गिरने या चोट जैसी सूरत हाल मुमकिन है। गाड़ी एहतियात से चलाएं और किसी किस्म का ख़तरा मोल लेने से गुरेज़ करें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का ज़ायचा आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए नॉर्मल रहेगा। आपके ताल्लुकात में कोई ख़ास उतार चढ़ाव नहीं आएगा, लेकिन ये इस्तेहकाम भी एक मस्बत अलामत है। ये वक्त है अपने जज्बात को समझने और इन्हें सही सिमत में ले जाने का। अपने जज्बात का खुलकर इजहार करें और अपने साथी के जज्बात का एहतराम करें। इससे आपके ताल्लुकात में शफाफियत और एतमाद बढ़ेगा। मस्बत सोचें और अपने रिश्ते को तरजीह दें। टॉरस बुर्ज सौर। आज मसरूफ़ियत के बावजूद आपको अपनी दिलचस्पी के काम के लिए वक्त मिलेगा। अपने एतमाद और थोड़ी सी एहतियात से ज़्यादातर काम आसानी से मुकम्मल हो जाएंगे। ख़ानदान से मुतल्लिक़ कुछ अहम फ़ैसले भी लेने पड़ सकते हैं। आज जहन में रखें कि कुछ लोग आपकी जज्बातियत और सखावत जैसी कमज़ोरियों का फ़ायदा उठा सकते हैं। अमली और बाज़ औक़ात ख़ुद गर्ज़ होना ठीक है। सोशल मीडिया और फजूल दोस्तों पर अपना वक्त ज़ाया ना करें। आज कारोबारी मसाइल होंगे। माली मामलात में किसी बुज़ुर्ग और तजर्बाकार शख्स की रहनुमाई आपके लिए मुफीद रहेगी। दफ्तर में आपको किसी किस्म की परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। आज ख़ानदानी माहौल खुशगवार रहेगा। आज ज़रूरत से ज़्यादा तनाव और काम के बोझ की वजह से आप जिस्मानी और ज़हनी तौर पर बीमार महसूस करेंगे। आराम के लिए भी कुछ वक्त ज़रूर निकालें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए बहुत ही अच्छा गुज़रने वाला है। आप अपने ताल्लुकात में नयापन और ताज़गी महसूस करेंगे। इस नए रिश्ते को शुरू करने से पहले अपने दिल की बात सुनें और अपनी अंदरूनी आवाज़ को अहमियत दें। आज की शाम आपके साथी के साथ रोमानवी और यादगार हो सकती है। एक साथ गुजारे हुए लम्हात आपके ताल्लुकात को मज़ीद गहरा कर देंगे। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज अगर आपका कोई ख़ास काम ज़ेरे इल्तवा है तो आज किसी की मदद से इसके हल होने का पूरा इम्कान है। बहुत से मसाइल भी बातचीत से हल होंगे। अगर आप गाड़ी या कोई कीमती चीज़ ख़रीदना चाहते हैं तो आपकी ख्वाहिश पूरी हो सकती है। आज जल्दबाजी और बेसब्री से गुरेज़ करें वरना आप किसी मखमसे में फंस सकते हैं जिसका असर ख़ानदान पर भी पड़ेगा। नौजवानों को फ़जूल कामों में मगन रहने से नुकसान उठाना पड़ेगा। आज कारोबार से मुतल्लिक़ किसी भी मंसूबे को नाफिज करने से पहले इससे मुतल्लिक़ मुनासिब मालूमात हासिल करना ज़रूरी है। इस वक्त ज़्यादा मेहनत और कोशिश की ज़रूरत है। सरकारी मुलाजमीन किसी भी नामालूम शख्स से निमटते वक्त मोहतात रहें।
آج گھر میں خوشگوار اور پرسکون ماحول رہے گا۔ آج گھر کے بزرگوں کے لیے صحت سے متعلق مسائل ہو سکتے ہیں، بالکل بھی لاپرواہ نہ ہوں اور مناسب علاج کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا، جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج محبت کے لحاظ سے آج کا دن ایک عام دن ہوگا۔ آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزارنے کا موقع ملے گا، جو آپ دونوں کے درمیان مفاہمت کو گہرا کر سکتا ہے۔ اگرچہ آج کسی خاص رومانوی تقریب کے امکانات کم ہیں، پھر بھی اپنے ساتھی کے ساتھ چھوٹی چھوٹی خوشیوں کا لطف اٹھائیں۔ آپ کے تعلقات میں استحکام آئے گا اور آپ دونوں ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ کینسر، برج سرطان۔ آج آپ خاندان اور کاروبار کے درمیان بہترین تال میل برقرار رکھنے میں خاص کردار ادا کریں گے۔ کسی خاص مقصد کے حصول کے لیے آپ کی کوششیں بھی کامیاب ہوں گی۔ گھر کے بزرگوں کی محبت اور آشیرواد سے آپ اپنی ذمہ داریوں کو بخوبی نبھا سکیں گے۔ آج پرانی چیزوں پر زور نہ دیں، بلکہ ان سے سیکھ کر آگے بڑھیں۔ مالی معاملات میں کمی کی وجہ سے کچھ تشویش رہے گی۔ اگر آپ کا کوئی قریبی شخص آپ پر بلا وجہ تنقید کرے گا تو آپ کو تکلیف ہوگی۔ آج کاروبار میں کام کا بوجھ رہے گا، لیکن کام کو وقت پر مکمل کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ اس کی وجہ سے کوئی آرڈر ضائع ہو سکتا ہے یا سودا منسوخ ہو سکتا ہے۔ سرکاری ملازمین عوامی مقامات پر کسی بھی صورتحال میں تحمل کا مظاہرہ کریں۔ آج گھریلو کاموں میں آپ کا تعاون برقرار رہے گا اور گھر کا ماحول بھی خوشگوار رہے گا۔ آج بہت زیادہ تھکاوٹ کی وجہ سے کمر اور ٹانگوں کے درد کا مسئلہ بڑھ سکتا ہے۔ اپنی توجہ خاص طور پر یوگا اور ورزش پر رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ براؤن، جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں ایک عام دن ہوگا۔ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان اچھی ہم آہنگی ہوگی۔ اگرچہ کوئی خاص رومانوی واقعہ رونما ہونے کے امکانات کم ہیں، لیکن ایک دوسرے کے ساتھ گزرا ہوا وقت آپ کو خوش کر دے گا۔ آپ دونوں کے درمیان باہمی افہام و تفہیم اور تعاون کا احساس ہوگا، جس سے تعلقات میں استحکام آئے گا۔ لیو، برج اسد۔ آج سیاروں کی پوزیشن سازگار ہے۔ خاندانی انتظامات کے حوالے سے بھی کچھ بات چیت ہوگی۔ خاندان کے کسی غیر شادی شدہ فرد کے لیے بھی اچھا رشتہ آ سکتا ہے۔ کوئی رکا ہوا کام بھی کسی بااثر شخص کی مدد سے مکمل ہو سکتا ہے۔ آج سستی کو اپنے اوپر حاوی نہ ہونے دیں اور اپنے کاموں کو وقت پر پورا کرنے کی کوشش کریں۔ یہ وقت ہے اپنے کام پر مناسب توجہ دینے کا۔ کزنز کے ساتھ خوشگوار تعلقات برقرار رکھنے میں آپ کا خصوصی تعاون ضروری ہے۔ آج کاروباری نقطہ نظر سے وقت زیادہ سازگار نہیں ہے۔ آج اپنے اہم کام کو ملتوی کرنا بہتر رہے گا۔ آپ کو کسی بااثر شخص کی مدد سے کچھ آرڈرز وغیرہ مل سکتے ہیں، لیکن انہیں وقت پر مکمل کرنا بھی ضروری ہے۔ آج گھر والوں کے ساتھ خریداری اور تفریح میں کافی وقت گزرے گا۔ آج کام کے زیادہ بوجھ اور تناؤ کی وجہ سے بلڈ پریشر اور ذیابیطس کا مسئلہ بڑھ سکتا ہے۔ اپنا مناسب خیال رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی، جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج محبت اور رشتوں کے لحاظ سے آج کا دن عام ہوگا۔ اپنے ساتھی کے جذبات کا بھی احترام کریں اور انہیں سمجھنے کی کوشش کریں۔ اس سے آپ کا رشتہ مزید مضبوط ہوگا۔ یاد رہے کہ محبت میں صبر اور سمجھ بوجھ بہت ہی ضروری ہے۔ آج ایک عام دن ہے، لیکن یہ آپ کے تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کا موقع ہے۔ اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزاریں اور ان کے ساتھ خوشی کا تبادلہ کریں۔ ورگو، برج سنبلا۔
आज वक्त साजगार है। सियासी और समाजी कामों की तरफ आपका झुकाव बढ़ेगा। सियासी राब्ते भी आपके लिए कुछ अच्छे मौक़े फ़राहम करेंगे। ये भी मुमकिन है कि किसी भी कर्ज़ की रकम वापस मिल जाए। तुलबा की पढ़ाई के हवाले से कोई भी मसला हल किया जाएगा। आज किसी भी सरगर्मी के सिलसिले में अपनी मेहनत के मुवाफ़िक नताइज न मिलने की वजह से तनाव का शिकार ना हों और सब्र से काम लें। बच्चों के मसाइल को समझें और इनका हल तलाश करें। लेन देन से मुतल्लिक मामलात में एहतियात बहुत ही ज़रूरी है। आपका कारोबारी नुक्ता नज़र काम के निज़ाम को बेहतर बनाएगा। अमले और मुलाजमीन की जानिब से भी तामुन हासिल रहेगा। ताहम कारोबार में इस वक्त कर्ज़ से मुतल्लिक कोई लेन देन ना करें। अपने सामान के मियार को भी बेहतर बनाएं। आज ख़ानदानी ज़िंदगी खुशगवार रहेगी। आज अपने खुराक और रोज़मर्रा के मामूलात से लापरवाह ना हो। मौजूदा मौसम आपकी सेहत को मुतासिर कर सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में एक आम दिन होगा। आपके ताल्लुकात में कोई बड़ी हलचल नहीं होगी, लेकिन ये एक अच्छी अलामत है कि इस्तेहकाम गालिब होगा। अगर आप किसी को पसंद करते हैं तो इनके साथ अपने ताल्लुकात को मजबूत करने के लिए आज का दिन अच्छा है। बाहमी अफ़हाम व तफ़हीम और एतमाद बढ़ेगा, जिससे आपके ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे। अपने रिश्तों में एतमाद को बरकरार रखें और अपने साथी के साथ वक्त गुजारने से लुत्फ़ उठाएं। लिब्रा, बुर्ज मीज़ान। आज छोटी छोटी मनफी चीज़ों को नज़रअंदाज करके आप अपने काम पर बेहतर तवज्जो दे सकेंगे। मुनाफा बख्श राब्ते के ज़राए भी कायम किए जाएंगे। आज आप कई तरह के कामों में मसरूफ़ रहेंगे और आप थकावट के बावजूद बहुत ज़्यादा खुशी महसूस करेंगे। आज बाज़ औक़ात आपका दिमाग छोटी छोटी बातों में मशगूल रह सकता है। अपनी ज़हनी हालत पर काबू रखना ज़रूरी है, क्योंकि आपके मसाइल आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी पर भी मनफी असरात मुरतब करेंगे। आज कारोबार में किसी किस्म की मुतनाज़िया सूरत हाल पैदा हो तो अपनी शमूलियत को कम से कम करें और मामलात को जल्द हल करें। मार्केटिंग और काम के फ़रोग़ पर भी अपना पूरा ज़ोर दें। आपके बॉस और अफसरान आपके काम से मुतमईन रहेंगे और तरक्की का भी इम्कान है। आज आप ख़ानदान के साथ खुशगवार वक्त गुजारेंगे, लेकिन होशियार रहें। आज ख़वातीन को हार्मोन्स से मुतल्लिक मसाइल होने का इम्कान है। डॉक्टर से मशवरा करें और अपनी खुराक और रोज़मर्रा के मामूलात को सख्ती से कंट्रोल में रखें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए बेहतरीन साबित होगा। आपके ताल्लुकात में नई तवानाई और ताज़गी आएगी। इन लोगों के लिए जो पहले से ही रिश्ते में हैं, ये अपने साथी के साथ वक्त गुजारने और अपने ताल्लुकात को मजबूत करने का वक्त है। आप दोनों के दरमियान मुफाहमत और प्यार गहरा हो जाएगा। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरब। आज कोई भी ख़ानदानी या समाजी मसला आपकी मुदाखलत से हल हो जाएगा और आपकी कारकर्दगी और काबिलियत को भी सराहा जाएगा। तुलबा और नौजवान अपने कैरियर और पढ़ाई के हवाले से बाशऊर होंगे। अगर इन्हें दाखिले से मुतल्लिक कोई मसला दरपेश है तो वो भी हल कर दिया जाएगा। आज किसी भी मनफी सूरत हाल में अपने गुस्से पर काबू रखें। ताहम सब्र और होशियारी के साथ आप जल्द ही हालात को मामूल पर लाएंगे। कहीं भी सरमायाकारी करने से पहले इसके बारे में मुनासिब मालूमात हासिल कर लें। इस वक्त मेहनत ज़्यादा और कारोबार में कम नताइज जैसी सूरत हाल रहेगी, लेकिन परेशान ना हो। मुनासिब वक्त आने पर मुनासिब इंतज़ामात भी किए जाएंगे। आपको दफ्तर में अज़ाफ़ी सरगर्मियों पर भी काम करना पड़ेगा, लेकिन प्रमोशन भी मुमकिन है। अपने शरीके हयात के जज्बात का एहतराम करें। आज अपनी सलाहियत से ज़्यादा काम का बोझ ना लें। तनाव और थकावट के हालात हो सकते हैं। फ़ितरत की सोहबत में कुछ वक्त गुजारें और मस्बत रहें। आज का खुशकिस्मत रंग ब्राउन, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
تو آج آپ کی محبت کی زندگی بہترین رہے گی۔ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزارنے سے لطف اندوز ہوں گے اور آپ دونوں کے درمیان تعلقات مضبوط ہوں گے۔ آپ کے رشتے کو آج رومانس اور محبت کی نئی بلندیوں کو چھونے کا موقع ملے گا۔ آپ دونوں کے درمیان افہام و تفہیم اور اعتماد بڑھے گا، جس سے آپ کے تعلقات مزید گہرے ہوں گے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج قریبی رشتہ داروں کے ساتھ کچھ خاص منصوبوں پر بات ہوگی۔ التوا کی ادائیگی وغیرہ سے راحت ملے گی۔ مذہبی اور روحانی میدانوں میں بھی رجحان بڑھیں گے۔ اہل خانہ کے ساتھ تفریح سفر کا منصوبہ بنایا جائے گا۔ آج کچھ ایسے اخراجات بھی ہوں گے جن پر کٹوتی ممکن نہیں ہے۔ اپنے حوصلے مضبوط رکھیں، کیونکہ کسی بھی منفی بات کو یاد رکھنے سے آپ کے کام کی استعداد کم ہو سکتی ہے۔ روحانی سرگرمیوں میں کچھ وقت گزارنا مناسب رہے گا۔ آج کاروبار میں مسائل کے باوجود آپ حکمت اور سمجھ بوجھ سے مسائل حل کر لیں گے۔ بیرونی ذرائع کے ساتھ جاری کاروباری مذاکرات کے اچھے نتائج برآمد ہو سکتے ہیں۔ عملے میں کچھ سیاسی ماحول ہوگا۔ آج خاندانی زندگی میں خوشی اور اطمینان رہے گا۔ آج آپ درد اور تھکاوٹ کی وجہ سے کچھ تکلیف محسوس کریں گے۔ مناسب آرام کریں اور ڈاکٹر سے بھی مشورہ کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا، جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج آپ کی محبت کی زندگی میں سب کچھ معمول پر رہے گا۔ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان افہام و تفہیم اور ہم آہنگی میں کوئی خاص تبدیلی نہیں آئے گی۔ تاہم یہ ایک اچھا وقت ہے جب آپ اپنے تعلقات کو مضبوط کرنے کے لیے کچھ نیا کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ ایک ساتھ کوئی نئی سرگرمی کرنا یا ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارنا آپ کے رشتے میں مٹھاس ڈالے گا۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج کوئی خاص واقعہ رونما ہونے کی وجہ سے ذہن خوش اور پرسکون رہے گا۔ آج آپ کو اپنے کاموں کو مکمل کرنے کے لیے سخت محنت کرنا پڑے گی، لیکن آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ خاندانی ذمہ داریوں کو نبھانے میں آپ کا مکمل تعاون ہوگا۔ آج اگر آپ گھر کی دیکھ بھال کے کاموں میں کچھ تبدیلیاں لانے کا سوچ رہے ہیں تو اس کے بارے میں سنجیدگی سے سوچیں۔ غیر ضروری طور پر حرکت کرنا مناسب نہیں ہے۔ آپ کا مزاج کا رویہ کسی عزیز کے ساتھ آپ کے تعلقات میں تلخی لا سکتا ہے۔ آج کاروبار اور ملازمت سے متعلق اہم فیصلے خود لیں۔ کاروبار میں جدت یا تبدیلی سے متعلق کچھ ٹھوس فیصلے کامیاب ہوں گے، لیکن مالی معاملات کو نظر انداز نہ کریں۔ آج خاندان سے متعلق کسی بھی مسئلے کو پرامن طریقے سے حل کریں۔ اس وقت آپ کو پیٹ میں درد، بے چینی وغیرہ جیسے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جس کی وجہ صرف غیر متوازن خوراک ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی، جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن عام ہوگا۔ آپ کی محبت کی زندگی میں کوئی خاص تبدیلی نہیں آئے گی، لیکن یہ استحکام بھی ایک اچھی چیز ہے۔ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان افہام و تفہیم اور ہم آہنگی ہوگی۔ یہ وقت ہے اپنے رشتے میں چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو محسوس کرنے اور ایک دوسرے کے ساتھ گزارے ہوئے لمحات سے لطف اندوز ہونے کا۔ ایکویریس، برج دل۔ آج محنت کرنے کا وقت ہے، اس سے ایک بڑا مخمصہ حل ہو سکتا ہے۔ منطقی استدلال آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ آپ کے کسی خاص منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے یہ موزوں وقت ہے۔ آج کچھ ذاتی معاملہ پیچیدہ ہو سکتا ہے۔ اگر آپ اس وقت قرض لینے کا سوچ رہے ہیں تو پہلے دوبارہ سوچیں یا کسی بڑے سے مشورہ لیں۔ اپنے قیمتی سامان کا بھی خاص خیال رکھیں۔ آج کاروباری معاملات سے متعلق فون پر اہم بات چیت آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ لین دین کے معاملات میں محتاط رہیں اور اپنی سرگرمیوں کو کسی پر ظاہر نہ کریں۔ ملٹی نیشنل کمپنی میں کام کرنے والے لوگ جلد کامیابی حاصل کریں گے۔ آج صحت کے بارے میں ہوشیار رہیں۔ کام کے ساتھ ساتھ کھانے اور آرام کا بھی خیال رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ، جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
تو آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں خوشی لائے گا، آپ کے تعلقات میں گہرائی اور سمجھ بوجھ بڑھے گی۔ دن کے اختتام پر آپ دونوں کے درمیان بات چیت اور افہام و تفہیم آپ کے تعلقات میں نئی توانائی ڈالے گی۔ کسی بھی قسم کی غلط فہمی دور کرنے کا یہ صحیح وقت ہے۔ باہمی اعتماد اور محبت سے بھرا یہ دن آپ کی زندگی کو خوشیوں سے بھر دے گا۔ پائسیز، برج حوت۔ آج خاندانی ماحول کو مزید خوشگوار اور منظم بنانے کے لیے آپ کچھ اصول بنائیں گے اور وہ کامیاب بھی ہوں گے۔ آج کسی بھی کام کو کرنے سے پہلے منصوبہ بندی اور مسودہ تیار کرنا آپ کو اپنے کام میں غلطیوں سے بچائے گا۔ آج آپ کو کام کی طرف اپنی توجہ بڑھانا ہوگی۔ خیال رہے کہ کسی کو بے جا مشورہ نہ دیں۔ دوستوں کے معاملات میں مداخلت سے آپ کی ساکھ بھی متاثر ہو سکتی ہے۔ پڑوسیوں کے ساتھ خوشگوار تعلقات رکھیں۔ آج کاروبار میں بہتری کے لیے نئے منصوبے بنانے کی ضرورت ہے۔ فیکٹری سے متعلق کاروبار میں ساتھی حسد کی وجہ سے آپ کے خلاف سازش کر سکتے ہیں۔ دفتر میں اپنے ماتحتوں کے ساتھ دوستانہ رویہ رکھیں۔ آج خاندانی ذمہ داریاں بڑھیں گی۔ آج متوازن غذا کے ساتھ ورزش پر بھی توجہ دیں، اس سے آپ جسمانی اور ذہنی طور پر خوش اور صحت مند محسوس کریں گے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی کے لیے ایک منفرد اور شاندار دن ہوگا۔ آپ کے تعلقات میں نئی توانائی اور جوش آئے گا۔ آپ کسی خاص سے مل سکتے ہیں جو آپ کے دل کو چھو لے گا۔ لوگ آپ کی دلکش شخصیت اور میٹھے سلوک سے متاثر ہوں گے۔ یہ وقت محبت کرنے والوں کے لیے محبت اور رومانس سے بھرپور ہوگا۔